ملتان سے میں ہوں حامد چوہدری۔ پنجاب حکومت کی جانب سے کسانوں کو بلا سود قرضوں کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا۔ پنجاب حکومت کی جانب سے زراعت کے شعبے کو ترقی کی راہ پر لانے کے لیے 5,00,000 کسانوں کو بلا سود قرضوں کا آغاز کر دیا گیا۔ 12.5 ایکڑ سے کم رقبے والے ذمہ داروں کو ربی اور خریف سیزن کی فصلوں کی بیجائی کے لیے 25,000 اور 40,000 روپے بلا سود قرضے دیے جا رہے ہیں۔ ہاتھ پکڑے اس کی مدد کریں کہ کم از کم اس کو یہ بیج اور کھاد کے جو پیسے ہیں وہ ہم دیں تاکہ وہ اپنی فصل کو بہتر طریقے سے اور صحیح ٹائم پہ اپنی فصل کی سوئنگ کر سکے۔ پنجاب بھر کے کسان 143 لینڈ ریکارڈ دفاتر سے لینڈ ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے اپنے آپ کو رجسٹر کروا کر اس سہولت سے مستفید ہو سکتے ہیں۔